मरतबा करता है। नमाज के अंदर दिन में 5 मरतबा हम इस सूरह फातिहा की तिलावत करते हैं, हर रकत में सूरह फातिहा की तिलावत करते हैं। इसी सूरह फातिहा की आयत है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ऐ अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। तो मदद देने का तो इख्तियार ही अल्लाह ताला के पास है, लेकिन आज अल्लाह ताला को छोड़कर दूसरों से मदद तलब की जाती है और ये स्पीकर दीवारों पर चस्पा किए जाते हैं कि अल्लाह ताला उस इंसान पर अपना रहम करे जो या अली मदद कहता है। खुदा की कसम, ये तो हो सकता है कि अल्लाह ताला उस इंसान पर अपना गजब नाजिल कर दे जो अल्लाह ताला के अलावा किसी और से मदद तलब करता हो। आप रहमत की बात करते हैं, लोगों को बहकाया जा रहा है। इस किस्म की गलत बातें उनकी कम इल्मी का फायदा उठाकर उनके दरमियान फैलाई जा रही है कि अल्लाह ताला उस इंसान पर अपना रहम नाजिल करे जो या अली मदद कहता है। ये अल्लाह ताला के गजब को दावत देना नहीं तो और क्या है। कुरान तो हमें ये कहता है, वमन नस्रु इल्ला मिन इंदिल्लाह, अल्लाह ताला के अलावा मदद किसी के पास है ही नहीं। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तुझ ही से मदद मांगते हैं, तेरी ही इबादत करते हैं। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नसीहत की, ऐ मेरे सहाबी, इज़ा सअल्ता फसअलिल्लाह व इज़ा इस्तअनता फस्तईन बिल्लाह, ऐ मेरे सहाबी, तुझे सवाल करना हो तो सिर्फ एक अल्लाह से सवाल करना। व इज़ा इस्तअनता फस्तईन बिल्लाह, तुझे मदद तलब करनी हो तो सिर्फ एक अल्लाह से मदद तलब करना, उसके अलावा कोई तेरी मदद नहीं कर सकता। ये कुरान हमें अकीदा देता है, हदीस हमें ये अकीदा देता है। फरियाद रस, आज एक इंसान के बारे में ये अकीदा रखा जाता है कि जी ये गौसे आजम है। 11वीं वाले बाबा के बारे में ये अकीदा रखा जाता है, जिनके नाम की 11वीं दी जाती है, उनके बारे में ये अकीदा रखा जाता है कि जी ये गौसे आजम है। गौस के माने फरियाद रस, यानी फरियादों को पूरा करने वाला, और आजम के माने सबसे बड़ा। गौसे आजम के माने ये हुए सबसे बड़ा फरियाद पूरा करने वाला। अजान हो रही है, थोड़ी देर ठहर जाते हैं। सबसे बड़ा फरियाद सुनने वाला, यानी जो सबसे बड़ा फरियादों को हल करने वाला है, उसे गौसे आजम कहते हैं। और सबसे बड़ा फरियाद सुनने वाला ये अल्लाह ताला की जात है। लेकिन आज एक इंसान के बारे में ये अकीदा रखा जाता है कि ये सबसे बड़ा फरियाद सुनने वाला है, गौसे आजम का लक़ब उसे दिया गया है। हालांकि ये सिफत अल्लाह ताला की है, ये इख्तियार अल्लाह ताला का है। और देखिए, ग़ज़वा बदर के मौके पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथियों के साथ ग़ज़वा बदर के मैदान में मौजूद थे। एक तरफ मुसलमानों का 313 पर मुश्तमिल लश्कर है और दूसरी तरफ 1000 की नफरी पर मुश्तमिल पूरी तरह से मुसल्लह मुशरिकीन मक्का का लश्कर मौजूद है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुव्वत का ये फर्क देखते हैं तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदर के मैदान की तपती हुई जमीन पर अपनी पेशानी रख देते और अल्लाह ताला के आगे रोना शुरू कर देते और अल्लाह ताला को पुकारते हैं कि अल्लाह ये कुल नफरी आज इस दरबार में ले आया हूं, अगर ये आज खत्म हो गए तो फिर तेरा नाम लेने वाला कोई ना हो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोते रहते हैं, यहां तक कि अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु आते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उठाते हैं और ये कहते हैं, ए अल्लाह के नबी बस कीजिए, अल्लाह ताला आपकी दुआ को रद्द नहीं करेगा। और कुरान क्या कहता है, इज़ तस्तगीसून रब्बकुम फस्तजाब लकुम अन्नी मुमिद्दुकुम बिअल्फिन मिनल मलाइकति मुर्दिफीन, कि जब तुमने अपने रब के आगे फरियाद की, फस्तजाब लकुम, तुम्हारे रब ने तुम्हारी फरियाद को पूरा किया, तुम्हारी फरियाद रसी की, अन्नी मुमिद्दुकुम बिअल्फिन मिनल मलाइकति मुर्दिफीन, और अल्लाह ताला ने बदर के मैदान में फरिश्तों के लश्कर उतार दिए जो मुसलमानों के साथ शाना बशाना लड़ते हैं और कुफ्फार का किताल करते हैं। इस तरह अल्लाह ताला ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरियाद रसी की। आज तो ये कहा जाता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अकीदा रखा जाता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरियाद रसी करते हैं, हर मुश्किल में काम आते हैं, परेशानी को दूर करते हैं। हालांकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फेल ये है, बदर के मैदान में आपने ये नहीं कहा
کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے ساتھ ہے، ان سے ٹکرا جاؤ، محمد تمہارے ساتھ ہے، آج تم کو فتح حاصل ہوگی، نہیں، بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غوث اعظم کی طرف رجوع کرتے ہیں، فریاد رس کی طرف رجوع کرتے ہیں، اپنی پیشانی کو سجدے میں رکھ دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے آگے روتے ہیں، چنانچہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو فتح عطا کرتا ہے۔ لہذا غوث اعظم یہ اللہ تعالیٰ کی ذات، اللہ تعالیٰ کے آگے اپنی فریاد رکھنی چاہیے۔ اسی طرح ایک کے بارے میں یہ عقیدہ ہے کہ جی یہ غریب نواز، یہ نوازنے والے ہیں۔ آئیے قرآن سے پوچھتے ہیں کہ سب کو نوازنے والا کون ہے؟ امیر ہو یا فقیر، غریب ہو، کوئی بھی ہو، اس کو نوازنے والی کون سی ذات؟ قرآن تو یہ کہتا ہے یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ، اے انسانوں تم سب کے سب اللہ تعالیٰ کے در کے فقیر، وہو الغنی، وہی غنی ہے، وہی تم کو نوازتا ہے، وہی تم کو دیتا ہے۔ یعنی ہر نبی، ہر ولی، ہر پیر، ہر بزرگ اللہ تعالیٰ کے در کا فقیر ہے۔ آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت کے قائم ہونے تک جتنے بھی انسان اس دنیا میں آئیں گے سب کے سب اللہ تعالیٰ کے دربار کے فقیر ہیں۔ ان سب کو نوازنے والی غریب نواز ہستی صرف اور صرف ایک اللہ تعالیٰ کی، اس کے علاوہ کوئی کسی کو نہیں نواز سکتا۔ بہرحال یہ چند مثالیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں اور ہر مثال کے ساتھ قرآن مجید کی آیت آپ کے سامنے رکھی، یعنی حاجت روا، مشکل کشا، فریاد رس، غریب نواز، بگڑی بنانے والا، بیماری سے شفا دینے والا، اولاد دینے والا، رزق میں کشادگی کرنے والا، یہ سارے کے سارے اختیارات اللہ تعالیٰ کے ہیں اور اللہ تعالیٰ ہی ہر انسان کی پریشانی کو دور کرتا ہے اور ان کے ان معاملات کو پورا کرتا ہے۔ اور قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر فرما دیا لا یشرک فی حکمہ احدا، اللہ تعالیٰ اپنے حکم میں کسی کو شریک نہیں کرتا۔ اولاد دینا یہ اللہ کے حکم سے، رزق اللہ کے حکم سے ملتا ہے، پریشانی اللہ کے حکم سے دور ہوتی ہے، بیماری سے شفا اللہ کے حکم سے دور ہوتی ہے۔ فرمایا لا یشرک فی حکمہ احدا، اپنے حکم میں اللہ تعالیٰ کسی کو شریک نہیں کرتا، وہ خواہ نبی ہو، ولی ہو، کوئی بھی ہو، کسی کو اللہ تعالیٰ اپنے حکم میں شریک نہیں کرتا۔ تو قرآن ہمیں یہ عقیدہ دیتا ہے، لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنا عقیدہ قرآن اور حدیث کے مطابق بنائیں اور شرک سے اپنے آپ کو بچائیں۔ یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے شرک کرنے والے پر جنت کو حرام قرار دی۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتا ہے اس پر اللہ تعالیٰ نے اپنی جنت کو حرام کر دیا۔ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی کو پکارنا یہ شرک ہے، کسی سے اولاد طلب کرنا یہ شرک ہے، کسی سے رزق طلب کرنا یہ شرک ہے، کسی کو بگڑی بنانے کے لیے پکارنا یہ شرک ہے۔ قرآن تو یہ کہتا ہے امن یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء، کون ہے جو کسی بے قرار کی بے قراری کو دور کرے، پریشان حال کی پریشانی کو دور کرے؟ کون ہے؟ صرف ایک اللہ کی ذات ہے، اس کے علاوہ کوئی کسی کی پریشانی کو دور نہیں کر سکتا، کوئی کسی کی بگڑی نہیں بنا سکتا، کوئی کسی کی بے قراری کو دور نہیں کر سکتا۔ یہ عقیدہ ہمیں قرآن دیتا ہے۔ اور جو انسان شرک کرتا ہے اس انسان کی اللہ تعالیٰ کو کوئی پرواہ نہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا انہ من یشرک باللہ فکأنما خر من السماء فتخطفه الطیر او تهوی به الریح فی مکان سحیق، جو اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی کو شریک کرتا ہے فکأنما خر من السماء، اس کی مثال ایسی ہے گویا آسمان سے گرتا ہے، فتخطفه الطیر او تهوی به الریح فی مکان سحیق، اللہ تعالیٰ کو کوئی پرواہ نہیں کہ اس انسان کو پرندے نوچ لیں یا ہوا اسے کسی دور مقام پر لے جا کر چھوڑ دے، اللہ تعالیٰ کو اس انسان کی کوئی پرواہ نہیں۔ وہ بے نیاز ہے، اللہ الصمد، سب اس کے محتاج ہیں، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے، وہ بے نیاز ہے، ساری نیازیں اس کے لیے ہیں، کسی کے لیے کوئی نیاز زیر نہیں دیتی۔ اس لیے ہمیں اپنا عقیدہ یہی بنانا چاہیے۔ اور آج حقیقت یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے اختیارات سے واقف نہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ اپنے اختیارات بتاتا ہے کہ اگر میں تمہارے ساتھ یہ سلوک کروں دنیا کی کوئی طاقت تمہیں اس سلوک سے نجات نہیں دے سکتی۔ مثالیں دے دے کر اللہ تعالیٰ نے سمجھایا۔ صرف ایک مثال آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ فرمایا قل ارأیتم ان جعل اللہ تعالیٰ قیامت تک اس رات کو تم پر مسلط کر دے، ابھی اس وقت رات ہے، فرمایا اگر اللہ تعالیٰ قیامت تک یہ رات تم پر مسلط کر دے، من الہ غیر اللہ یاتیکم بضیاء، کون ہے اللہ تعالیٰ کے علاوہ جو دن کی روشنی تمہارے لیے لے آئے، جو سورج کو طلوع کر دے؟ اگر اللہ تعالیٰ قیامت تک کے لیے سورج کو غروب کر دے، دنیا کی کوئی طاقت دن کی روشنی نہیں لا سکتی۔
قل ارأیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدا الی یوم القیامہ، اگر اللہ تعالیٰ قیامت تک